अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। मैं आपको अपने चैनल विजडम विद सलमान फैज पे खुश आमदेद कहता हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह एक दरस कुरान का सिलसिला शुरू कर रहे हैं। और ये जो दर्स है बेसिकली हमारा जो आसान कुरान कोर्स है जो टोटल फिजिकल इंफ्लेक्शन मेथड के साथ है, ये उससे वीडियो ली गई है। उसके थर्ड सेगमेंट में जिसमें हम तर्जुमा कुरान बमाए तफसीर करते हैं, और लिखा हुआ तर्जुमा उसके नीचे मौजूद नहीं होता। अगर आप पूरी वीडियो देखना चाहते हैं तो मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा आपको, और वहां पर आपको तमाम इंट्रोडक्शन ऑफ द कोर्स भी मिल जाएगा। और मैं चाहूंगा कि आप वहां पे तारुफ कुरान की वीडियो जो है वो भी मौजूद है, आप उसको भी जरूर सुनिएगा। और ये कोर्स जो है करने के बाद आप इस काबिल हो जाएंगे कि जब आप कुरान पाक को पढ़ेंगे बगैर तर्जुमे के, तो आपको वो समझ में आएगा। आपको उर्दू तर्जुमा देखना नहीं पड़ेगा, या आप सुनेंगे तो भी आपको समझ में आएगा। और जो लोग हमारी लाइव क्लास को अटेंड करना चाहते हैं जूम के ऊपर हर फ्राइडे को, तो चैनल के डिस्क्रिप्शन में आपको एक लिंक मिलेगा व्हाट्सएप का, वहां से आप उस ग्रुप को ज्वाइन कर लें। वहीं पर हमारा जो जूम का लिंक है वो आता है। तो हम चलते हैं अपने सबक की तरफ। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। इससे पहले हमारी जो पिछली वीडियोस हैं उनमें आप देख चुके हैं कि बनी इसराइल को मुखातिब करके अल्लाह ताला एक पूरी की पूरी चार्जशीट जो है वो पेश कर रहे हैं, और तमाम की तमाम जो उनकी गलतियां यहूद यहूद की, वो यहाँ पे अल्लाह ताला उनको बता रहे हैं। और इससे पहले जो हमारी बात पहुंची थी, तो उसमें हमने ये देखा था कि अल्लाह ताला ने एहसास दिलाया था कि अल्लाह ताला ने किस तरीके से इनको निजात दी थी आले फिरौन से। और वो इनको बहुत बुरी किस्म की तकलीफ देते थे, जिसमें वो उनके ज़िबह कर देते थे उनके बेटों को, और वो ज़िंदा रखते थे उनकी औरतों को। और इसमें उनके लिए अल्लाह ताला ने बताया था कि बहुत बड़ी उनके लिए एक आज़माइश थी। और उसके बाद अल्लाह ताला ने इनको जो है वो निजात दी थी, और गर्क कर दिया था आले फिरौन को। और जबकि इनके सामने इस बात का नज़ारा उन्होंने खुद किया था कि किस तरीके से अल्लाह ताला ने अपना मुआज़ा दिखाया। पानी जो है वो 2 टुकड़ों में तक़सीम हो गया, और अल्लाह ताला ने बनी इसराइल को रास्ता दरिया में से गुज़ार कर, रास्ता बनाकर जब वो लोग गुज़र गए, तो उसके बाद पूरी की पूरी जो फ़िरौन और उसकी जमात थी, तो उनको अल्लाह ताला ने गर्क कर दिया। अब यहाँ से आगे का जो सिलसिला है, वो अब शुरू हो रहा है कि वहाँ से जब ये दरिया में गर्क हो गया फ़िरौन, और उसके बाद बनी इसराइल हज़रत मूसा की रहनुमाई में जब वो आगे निकली, आगे चली, तो अब आगे के वाक़यात जो हैं, हम उनको डिस्कस करते हैं। तो हम शुरू करते हैं अपने आज के सबक को। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। व इज़, और जब, वअदना, हमने वादा लिया, मूसा मूसा से, अरबईना, 40 लैलतन, रातों का। सुम्मा फिर अत्तखज़्तुम, तुमने बना लिया, अल इजला, बछड़े को, मिन से बाद ही, उसके बाद, व अंतुम, और थे तुम, ज़ालिमून, तुम जुल्म करने वाले। यहाँ पे आप ये देखिएगा कि अल्लाह ताला ने जो 40 रातों की बात की, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम जब वहाँ से निकले दरिया से, अल्लाह ताला ने उनको फ़िरौन से निजात दी। दरिया से गुज़रने के बाद आगे जज़ीरा सीना में वो पहुँचे। और जो जज़ीरा सीना था, उसमें कुछ अरसे, अब वो अपने, ज़ाहिर बात है कि वो वहाँ से बेगार मददगार और बेसर-ओ-सामानी के आलम में वो लोग जिन हालात में निकले थे, पूरी की पूरी जो है वो कौम उनके पीछे थी। तो उस वक़्त अल्लाह ताला ने उनको 30 दिन जो है वो शुरू में दिए थे। जब हम कुरान पाक में इसकी आगे जाके डिटेल इस वाक़ये की अल्लाह ताला बताएँगे, तो शुरू में ये 3 दिन थे, लेकिन बाद में अल्लाह ताला ने, क्योंकि हज़रत मूसा जो थे वो थोड़ा-सा अल्लाह ताला से बातचीत और मुलाकात के शौक में वो जल्दी वहाँ पर वो चले गए कोहितूर के ऊपर। तो अल्लाह ताला ने इसमें जब कोहितूर पे वो पहुँचे, तो वहाँ पे उनको 10 दिन और उनको ठहराया, और उस 10 दिन में टोटल मिला के 40 रातें जो हैं वो वहाँ पर हो गईं। तो कोहितूर पे जब वो वहाँ पे ज़्यादा टाइम के लिए पहुँचे, ज़्यादा टाइम उन्होंने गुज़ारा, तो उसके बाद उन लोगों ने क्या किया कि सुम्मा फिर अत्तखज़्तुम, पीछे वो हज़रत हारून अलैहिस्सलाम को अपना कायम मुक़ाम बनाकर गए थे अपनी कौम के पास। और उन्होंने वहाँ पर क्या किया कि एक बछड़ा, एक उसको जो है वो अपना माबूद जो है वो तस्वुर कर लिया। उसके बारे में भी कुरान पाक में हम आगे जाके डिटेल अल्लाह ताला बताएँगे हमको, कि एक शख़्स जो सामरी, जिसका नाम था सामरी जादूगर था, वो शख़्स जो था, उसने, शैतान ने उसको जो है वो अपने निरग़े में लिया, उसको बहकाया, और उसने जो है वो वहाँ पर लोगों को जो है ये मनादी कराई कि तुम लोग जो है वो अपने ज़ेवरात लेकर आओ, और ज़ेवरात लेने के बाद मैं जो हूँ उससे एक बछड़े को, एक गाय को जो है वो मैं बनाऊँगा। और उस इस किस्म की, कि उसने उन ज़ेवरात को पिघलाकर और अपने कुछ ख़ास टेक्निक्स के साथ एक इस किस्म का कोई मुजस्समा बनाया जानवरों, गाय
کے بچے کا کہ جس سے اس میں سے جب ہوا گزرتی تھی تو ایک آواز سیدھا وہ اس میں سے آتی تھی. تو ان قوم نے اس بچڑے کو اپنا معبود تصور کیا، اس کی عبادت کرنا شروع کر دی. تو اب اس واقعے کے بارے میں یہاں پہ اللہ تعالیٰ نے بتایا کہ جب وَإِذْ وَعَدْنَا، ہم نے وعدہ لیا تھا موسیٰ علیہ السلام سے 40 لیلۃ راتوں کا، ثم پھر اتخذتم، تم نے بنا لیا العجل اس بچڑے کو، یعنی کہ اپنا معبود اس بچڑے کو بنا لیا، من بعد ہی اس کے بعد، وانتم اور تھے تم ظالمون، تو تم ظالم تھے، یعنی کہ تم لوگ جو تھے اپنے اوپر ظلم کرنے والے تھے، یعنی کہ تم لوگوں نے ہی اپنے اوپر ظلم کیا. ثم پھر اتخذتم، تم نے بنا لیا العجل بچڑے کو، من بعد ہی کے بعد، وانتم اور تم ظالمون، اور تم جو ہے وہ ظالم ہو گئے. ثم پھر عفونا، ہم نے درگزر کر دیا، معاف کر دیا، انکم تم سے، من سے، بعد ہی بعد اس کے بعد، ذالکم یہ، لعلکم تاکہ تم، تشکرون تم احسان مانو اور شکر ادا کرو. اب اللہ تعالیٰ نے بنی اسرائیل کو، ظاہری بات ہے کہ یہ جو واقعات جس طرح سے اللہ تعالیٰ یہاں پہ بیان کر رہے ہیں تو اس کی ایک ہلکی سی نشاندہی جو ہے وہ بتائی جا رہی ہے. جیسے کہ ہم اگر تمام مسلمانوں سے اگر کبھی اب خطاب کیا جائے تو مسلمانوں کو پتا ہے کہ کس طریقے سے مسلمانوں نے ترک سلطنت میں 1000 سال حکومت کی تھی، کس طریقے سے مسلمانوں نے عباسیہ سلطنت جو ہے وہ قائم ہوئی تھی، کس طریقے سے مسلمانوں کی غزوہ احد اور غزوہ بدر کے واقعات ہوئے تھے. تو ان کی پوری ڈیٹیل بتانے کی جو ہے وہ ضرورت نہیں پیش آئے گی. تو یہاں پر بھی صرف اللہ تعالیٰ جو ہے، کیونکہ وہ لوگ تمام اس کی ڈیٹیل سے واقف تھے، تو اب اللہ تعالیٰ نے کہا کہ دیکھو پھر اس کے بعد ہم نے تم کو معاف کیا، ثم عفون درگزر کر دیا تم سے، من بعد کا اس کے بعد، ذالک لعلکم تاکہ تم تشکرون تم شکر ادا کرو. وَإِذْ اور جب آتینا ہم نے دے دیا موسیٰ کو الکتاب کتاب، یعنی کہ دی بک، والفرقان یعنی کہ حق اور باطل کو پرکھنے کی کسوٹی، لعلکم تاکہ تم تہتدون تم ہدایت پاؤ. وَإِذْ اور جب قال کہا موسیٰ نے لقومی ہی اپنی قوم سے، یا قومی اے میری قوم، انکم بے شک تم، تم نے ظلم کیا، انفسکم اپنے اوپر، بھی اتخاذکم تم نے بنا لیا، العجلہ بچڑا، فتوبو سو تم توبہ کرو، رجوع کرو، الی طرف باریکم اپنے باری تعالیٰ کے، اپنے پیدا کرنے والے کے، فاقتلوا سو تم ہلاک کرو، انفسکم اپنی جانیں، ذالکم یہ، خیر بہتر ہے، لکم تمہارے لیے، ان دا پاس، باریکم تمہارے رب کے، تمہارے پیدا کرنے والے کی. فتابہ پس توبہ قبول کیا، علیکم تمہاری، انہو بے شک وہ ہوا وہ التواب توبہ قبول کرنے والا، رحیم رحم کرنے والا ہے. اب اللہ تعالیٰ نے ان کو پھر ایک واقعہ ان کا جو ہے وہی یہاں پہ یاد کرایا، کس کو؟ یہود کو، بنی اسرائیل کو، کہ اے بنی اسرائیل، جب موسیٰ علیہ السلام نے اپنی قوم کو کہا کہ اے قوم، انکم تم لوگوں نے جو ہے اس بچڑے کو معبود بنا کر اپنے آپ پر تم نے ظلم کیا ہے، تو اب تم کیا کرو، تم نے فتوبو بس تم رجوع کرو، توبہ کرو، الی بارکم اپنے باری تعالیٰ کے، اپنے پیدا کرنے والے کی طرف تم رجوع کرو. اب اس رجوع کا جو طریقہ اس وقت ان کو اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ کو بتایا اور حضرت موسیٰ نے اپنی قوم کو بتایا، تو انہوں نے کہا فقتلوا انفسکم، بس اپنے آپ کو، اپنے نفسوں کو مارو. اب اس کے دو طریقے ہیں، یا تو تم خود اپنے آپ کو مار لو، یعنی کہ وہ لوگ جنہوں نے بچڑے کہ اس پورے معاملے میں کردار ادا کیا، اس کے ساتھ اس کو اپنا معبود بنایا اور اس میں اپنی بہت ہی زیادہ موٹیویشن اور ڈیووشن جو ہے وہ دکھائی، تو اب ان لوگوں کو اللہ تعالیٰ نے سزا دینے کا فیصلہ کیا اور کہا کہ فقتلو، اب تم مار لو، یعنی کہ یا تو باقی لوگ ان کو مار دیں یا وہ خود اپنے آپ کو مار لیں. اور ساتھ ہی یہ بھی کہہ دیا کہ ذالکم یہ خیرون بہتر ہے، لکم تمہارے لیے، ان دفاس باریکم تمہارے پیدا کرنے والے کی، یعنی کہ اصل میں یہ تمہارے لیے جو ہے، یہ تمہاری زندگی ہے، تمہارے لیے بہتر ہے. کیونکہ جن لوگوں نے تقریباً کو 3-3.5 ہزار کے قریب لوگ تھے اس پوری قوم میں سے جنہوں نے یہ کام کیا تھا اور جن کو پھر قتل کیا گیا، جن کو مارا گیا، تو فتابہ اس کے بعد، فتابہ پس توبہ قبول کر لی، علیکم تمہاری، انہو بے شک وہ ہوا وہ التواب توبہ قبول کرنے والا، رحیم رحم کرنے والا ہے. اب اللہ تعالیٰ نے ان کو یہ بات بھی بتائی کہ دیکھو ہم نے تمہاری توبہ کو قبول کر لیا تھا اس وقت، اس کے بعد جو بھی معاملات ہوئے ہم نے تمہارے پہ، ہم اب اللہ تعالیٰ اپنی تمام کے تمام ان کے اوپر اپنے احسانات بھی بتاتے جا رہے ہیں کہ انہو بے شک وہ ہوا وہ التواب توبہ قبول کرنے والا ہے اور رحم کرنے والا ہے. اور وَإِذْ اور جب کل تم نے کہا، یا موسیٰ اے موسیٰ، لن ہرگز نہیں نؤمنا ہم ایمان لانے والے، لگا تیرے لیے، حتیٰ یہاں تک کہ نرا کہ ہم دیکھ لیں، اللہ کو، جہرتن کھلم کھلا، فأخذتکم پس آ لیا تم کو، الصاعقۃ ایک، الصاعقہ صاعقہ کہتے ہیں بجلی کی کڑک نے، وانتم اور تم تنظرون تم سب جو ہے وہ دیکھ رہے تھے. ثم پھر باسناکم ہم نے تمہیں زندہ کیا، من بعد اس کے بعد، موتکم تمہاری موت کے، لعلکم تاکہ تم تشکرون تم احسان مانو. اب یہاں پہ اللہ تعالیٰ نے جو کوہ دور کا واقعہ ہے اس کے بارے میں، کیونکہ ظاہری بات ہے میں آپ کو بتا چکا ہوں کہ یہ وہ واقعات ہیں جس کے بارے میں ان کو تمام ڈیٹیل بتانے کی جو ہے وہ ضرورت نہیں تھی، صرف اللہ تعالیٰ نے ان کو اشارہ دیا، ان کو بتایا کہ
وائس کل تم، اور اس کے بعد جب تمہاری توبہ بھی قبول کر لی گئی، تم میں سے پھر کچھ لوگ جو ہیں جو بدمست تھے، وہ لوگ انہوں نے ڈیمانڈ کیا کہ انہوں نے کہا، اے موسیٰ ہم ہرگز ایمان نہیں لے آئیں گے لگا تجھ پر، یعنی کہ وہ یقین نہیں کر رہے تھے کہ جو حضرت موسیٰ کہہ رہے ہیں کہ میں ایک شریعت مجھے یہ دی گئی ہے، مجھے یہ کتاب دی گئی ہے، میں اللہ سے بات چیت کرتا ہوں، تو اس پر وہ انہوں نے کہا کہ ہم اس وقت تک تجھ پر ایمان نہیں لائیں گے ناراض جب تک ہم دیکھ لیں اللہ کو، یعنی کہ وہ خود دیکھ لیں جہرتم کھلم کھلا۔ تو اب اللہ تعالیٰ نے وہاں پر کیا کیا کہ فَأَخَذَتْكُمُ الصَّاعِقَةُ، تو ایک بجلی کی کڑک نے ان کو آ لیا، یعنی کہ وہاں پر اللہ تعالیٰ نے اس واقعے کو آگے جا کے قرآن پاک میں ہم ڈیٹیل میں پڑھیں گے، خاص طور پہ سورہ اعراف میں آپ دیکھیں گے کہ اللہ تعالیٰ نے اس واقعے کو بہت کھول کے بیان کیا ہے کہ اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ فَأَخَذَتْكُمُ الصَّاعِقَةُ، کہ وہاں پہ پھر ایک بجلی کی جو کڑک ہے وہ اس پہاڑ کے اوپر، وہ دور کے اوپر پڑی، اور اللہ تعالیٰ نے وہ کمیونیکیشن ہوئی کہ اگر تم دیکھ لو کہ یہ پہاڑ تک جو ہے یہ میری تجلی برداشت نہیں کر سکتا، اور بالکل وہ جب وہ انتم اور تھے تم تنظرون کے انہوں نے دیکھا کہ کس طریقے سے وہ پہاڑ کے اوپر جب بجلی گری وہ ریزہ ریزہ ہو گیا، اللہ تعالیٰ کی نور کی جو تجلی اس پہاڑ کے اوپر پڑی تھی جب، تو اللہ تعالیٰ نے کہا کہ تم اس کو برداشت نہیں کر سکتے، اور اس کے بعد ثم پھر باسناکم، ہم نے تم کو مبوس کہتے ہیں نا پیدا کرنے کو یا بھیجنے کو، یعنی کہ ہم نے تمہیں زندہ کیا من سے بعد موتکم، تمہاری موت کے، یعنی کہ وہ ایک قسم کے بے ہوش ہو گئے یا مر گئے، اور اس کے بعد ان کو دوبارہ سے زندہ کیا لعلکم، تاکہ تم تشکرون، تم شکر ادا کرنے والے بن جاؤ، لعلکم، تاکہ تم تشکرون، تم اللہ تعالیٰ کے مشکور ہو جاؤ اور شکر کرنے والے بن جاؤ، وَظَلَلْنَا، اور ہم نے سایہ کیا علیکم تم پر الغمامہ، غمام کہتے ہیں بادل کو، وَأَنزَلْنَا اور ہم نے نازل کیا علیکم تم پر المنہ، من والسلوى اور سلوى۔ اب یہاں پہ ایک اور اللہ تعالیٰ نے ان کے اوپر اپنی نعمت جو ہے اس کو بتایا کہ دیکھو تم لوگ جو ہو، میں نے تم پر کون کون سی نعمتیں نہیں کی تھی کہ جب تم وہاں سے نکلے، جزیرہ نما، جب تم دریا نے پار کیا، اس کے بعد تم جزیرہ سینا میں آئے، جو کہ ایک بالکل ایسا بیابان سنگلاخ جو ہے، اس میں پہاڑ تھے اور ایک ڈیزرٹ تھا، اور وہاں پر تمہارے اوپر جو ہے نہ کوئی وہاں پہ کوئی ہریالی تھی نہ کوئی اور چیز تھی، اور وہاں پر ہم نے کیا کیا، وَزَلَلْنَا، ہم نے سایہ کیا، اور میں آپ کو یاد کرا چکا ہوں کہ یہ ورڈ جو ہے جو ذل الہی ہماری اردو میں استعمال ہوتا ہے، جس کے ہم عرب ہمارے جو ہمارے جو بادشاہ ہیں جو کہ مغلیہ خاندان کے، خاص طور پہ ان کے جب وہ دربار میں تشریف لاتے تھے تو ایک ان کے لیے ان کے آداب میں ایک جملے بولے جاتے تھے کہ جناب ماں بدولت ذل الہی، ان کا نام لے کر، یعنی کہ ذل الہی کے جو بادشاہ جو ہے وہ ان کو ایک لوگوں نے تعبیر دے دی تھی اس وقت کے کچھ ان کے درباریوں نے یا ان کے کہ اللہ تعالیٰ کا یہ زمین پر جو ہے وہ ایک بادشاہ جو ہے وہ سائے کی طرح ہوتا ہے، اللہ کا جیسے سایہ جو ہے وہ زمین پر ہوتا ہے، اسی طریقے سے بادشاہ کے لیے یہ ورڈ استعمال کیا جاتا تھا۔ خیر میں ابھی اس بحث میں نہیں جا رہا کہ یہ صحیح تھا یا غلط تھا، یقیناً یہ ایک ورڈ جو ہے یہ صحیح تشبیہ نہیں تھی، لیکن میں نے آپ کو صرف یاد کرانے کے لیے تاکہ آپ کو یہ ورڈ بھولے نہ، وزللنا، اور ہم نے سایہ کیا علیکم تم پر، کس چیز کا، الغمام، بادلوں کا، ان کے تقریباً کئی سال، میرے خیال میں یہ لوگ جزیرہ نما سینا میں 40 سال تک رہے، تو وہاں پہ اللہ تعالیٰ نے ان کے اوپر جو ہے وہ تاریخ ہمیں یہی بتاتی ہے کہ بہت طویل عرصے جو ہے وہ یہ بادلوں کا سایہ وہاں پہ رہا، دھوپ ان کو نہیں آتی تھی، وہ انزلنا، اور ہم نے نازل کیا علیکم تم پر المنہ، من کہتے ہیں احسان کو اور اللہ کی نعمت کو، تو وہاں پر جیسے کوڑا گرتا ہے اس طریقے سے شبنم کے قطرے جو ہیں وہ گرتے تھے، اور وہ زمین پر جب وہ پڑ جاتے تھے تو اس کے بعد وہ ایک جمنے کے بعد ایسی صورت اختیار کر لیتے تھے جس کو آپ اپنی ہم کہہ سکتے ہیں کہ روٹی کی طرح جو ہے یا ڈبل روٹی کی طرح جو ہے وہ شکل اختیار کر لیتے تھے، اور سلوا جو ہے واہ، اور سلوا جو ہے پرندے کا نام ہے، اور یہ پرندہ بالکل آپ کہہ سکتے ہیں کہ جیسے بٹیر ہوتا ہے اس کی طرح ہوتا تھا، اور یہ بالکل اس کو پکڑنا بہت آسان ہوتا تھا، بہت آسانی کے ساتھ اس کو پکڑ لیا جاتا تھا، یعنی کہ آسمان سے جب من گرتا تھا تو وہ اس کو دیکھ کر اللہ تعالیٰ کی نعمت قرار دیتے تھے اور احسان قرار دیتے تھے، اور ان پرندوں کو پکڑتے تھے، اور اس کے ساتھ ان کا جو ہے وہ سمجھ لیں کہ اللہ تعالیٰ نے اس سنگلاخ پہاڑوں میں اور بیابان ریگستان میں ان کے لیے کھانے کا بھی انتظام کر دیا، اور ساتھ ہی ساتھ جو ہے وہ ان کے لیے بادل کا بھی انتظام کر دیا تاکہ ان کے اوپر سایہ جو ہے وہ رہے، کلو کھاؤ من سے طیبات ان پاکیزہ چیزوں میں سے، ماں جو رزق ناکم، ہم نے رزق دیا تم کو، وما اور وما اور نہیں ظلمنا نقصان کیا ہم نے، وما اور نہیں ظلمنا ہم نے نقصان کیا، ولیکن اور لیکن کانو تھے وہ انفسہم اپنے آپ پر یظلمون، وہ ظلم کرتے، وَإِذْ وَإِذْ اور جب کل ہم نے کہا ادخلوا تم داخل ہو جاؤ، حاضی اس القریہ اس بستی میں،
फ़कुलू बस खाओ मिन्हा उसमें से हैसु जहाँ से भी तुम चाहो रगदन इत्मीनान के साथ रगदन बफ़रागत वदखुलू और तुम दाखिल हो जाओ अलबाबा दरवाजे में सुजदन सजदा करते हुए यानी कि आजिज़ी के साथ वक़ूल कु वक़ूलू और कहो हित्ततुन कि बख्श दे नग़फ़िर लकुम हम बख्श देंगे लकुम तुम्हारे लिए खतायाकुम तुम्हारी खताएँ वसनज़ीदु और अनकरीब हम और ज़्यादा देंगे अल मुहसिनीन नेकूकारों को। अब यहाँ पे अल्लाह ताला ने इनको एक और अपनी इनाम और नेमत का इशारा दिया कि जब हमने तुमसे कहा था कि इस बस्ती में दाखिल हो जाओ हाज़िही व इस कुलना कि हमने कहा तुम दाखिल हो जाओ कुलू उस हाज़िही उस करिया जैसे हम कहते हैं ना करिया करिया बस्ती बस्ती उस करिए में उस बस्ती में और यकीनन जो हमें तारीख बताती है कि ये फ़लस्तीन का कोई इलाका था जिसमें उनको दाखिल होने के लिए कहा जा रहा है और फ़कुलू बस खाओ मिन्हा उससे हैसु जहाँ कहीं से भी शिअ्तुम तुम चाहो। यानी कि कोई यकीनन जो वहाँ पे कोई सरसब्ज़ इलाका होगा बहुत नख़लिस्तान की तरह खूबसूरत तो उस पर अब अल्लाह ताला ने कहा कि जब तुम लोगों ने हमने क्योंकि आगे इसकी तफ़सील आएगी, ये बहुत अरसे बहुत साल वहाँ पे रहने के बाद जब अल्लाह ताला ने उनकी माफ़ी को कबूल कर लिया और उसके बाद उन्होंने कहा कि हम जो है वो रग़दन कि हम जो है वो अब उनको एक रहने के लिए एक मुकाम और एक शहर और बस्ती जो है वो मुयस्सर आ गई। तो उस पर अल्लाह ताला ने कहा कि अब जब तुम्हें दाखिल होना है इसके अंदर तो तुमने सजदा करते हुए यानी कि तुमने इस तरह से अपने आप को झुकाते हुए जाना है कि और साथ-साथ तुमने हित्ततुन जो है वो कहना है। नग़फ़िर लकुम यानी कि हित्ततुन का इब्रानी ज़ुबान में जो मतलब था कि वो उसका मतलब ये था कि हम तुम्हें बख्श देंगे। नग़फ़िर यानी कि अल्लाह ताला से माफ़ी माँगना, बख्शिश माँगना उसका मतलब था। तो हमने कहा था कि तुमने कहना है हित्ततुन और हमने तुम्हें नग़फ़िर लकुम और हम तुम्हें माफ़ कर देते हैं खतायाकुम तुम्हारी खताओं को। यानी कि अब यहाँ पे इन बातों को बताने का जो अल्लाह ताला का मकसद था कि अल्लाह ताला ने इनको ये बातें बताकर कि जब तुम दाखिल हो इस दरवाज़े में उस सजदा करते हुए और कहते हुए कि बख्श दे नग़फ़िर लकुम हम बख्श देंगे लकुम तुम्हारे लिए खतायाकुम तुम्हारी खताएँ और उसके साथ ही वसनज़ीदु हम अनकरीब देंगे अल मोहसिनीन नेकी करने वालों को। यानी कि ये अल्लाह ताला का उसूल है, कानून है कि जो लोग गलतियाँ करने के बाद अगर वापस रुजू करते हैं और माफ़ी माँगते हैं तो अल्लाह ताला उनकी नेकी गुनाहों को नेकियों में बदल देता है और अल्लाह ताला उनको उनके रिज़्क़ में इज़ाफ़ा करता है। इस्तिग़फ़ार के बाद अल्लाह ताला जो है वो उनको और ज़्यादा अता करता है। तो वसा नज़ीदु ये 3 वर्ड थे वा और सीन का मतलब है अनकरीब, नून का मतलब है हम, ज़ीदु कि हम जो है वो ज़्यादा देते हैं अल-मोहसिनीन अपने नेकी करने वाले को। फ़बद्दला अब इन लोगों ने क्या किया? के बाद फ़बद्दला बस तुमने बदल दिया अल्लज़ीना वो लोग जो ज़लमु कि जिन लोगों ने ज़ुल्म किया था कौलन उस बात को गैरन दूसरी अल्लज़ी वो जो कि अल्लज़ी वो जो कीला कही गई थी लहुम उन्हें अंज़लना फिर हमने उतारा अला पर अल्लज़ीना वो लोग जो ज़लमु जिन्होंने ज़ुल्म किया था रिज्जन अज़ाब मिन से समाई आसमान से बिमा उसके सबब जो कानू थे वो यफ़्तकून वो नाफरमानी करते थे। क्योंकि अब अल्लाह ताला ने उन लोगों को फिर याद कराया कि देखो हमने जब तुम्हें एक मुकाम अता कर दिया, हमने तुम्हें सिर्फ़ ये कहा कि तुम मग़फ़िरत की दुआ करते हुए उसमें दाखिल होना आजिज़ी के साथ, तो उन लोगों ने अपनी हठधर्मी और अपने बुग़्ज़ और अनात की वजह से ताकि हम जो है वो हम हर बात में उन लोगों ने क्या की, उन्होंने ख़ताओं पे ख़ताएँ की। तो उन्होंने उस लफ्ज़ को हित्ततुन को बदल दिया। तारीख़ हमें बताती है कि शायद वो कोई हिंततुन कुछ इस तरह से कोई वर्ड बना दिया या कुछ और वर्ड इससे मिलता-जुलता बना दिया, जिसके मीनिंग जो थे वो अच्छे मीनिंग नहीं थे, बहुत बुरे मीनिंग थे। तो फ़बद्दला बस बदल डाला लज़ीना उन लोगों ने ज़लमु जिन्होंने ज़ुल्म किया था कौलन उस बात को गैरुल्लज़ी एक दूसरी बात से क़ीला कहा गया लहुम उनके लिए फ़अंज़लना बस हमने नाज़िल किया अलल्लज़ीना उन लोगों पर। अब क्या किया अल्लाह ताला ने? ज़लमु जिन्होंने ये ज़ुल्म किया था, रिज्जन एक अज़ाब आया। यानी कि उनके ऊपर अल्लाह ताला ने मिन से समाई आसमान से एक अज़ाब नाज़िल किए, जिसमें से ख़ास तौर पे कोई वबाई बीमारी जो है वो उन पर डाली गई, जिसके बाद वो लोग जो है उस बीमारी से वो मरे। बिमा उसके सबब जो कानू थे वो यफ़्सुकून वो जो नाफ़रमानी करते थे, वो जो फ़िस्क करते थे। यहाँ पे हमारा अल्हम्दुलिल्लाह आज का ये सबक जो है वो मुकम्मल हुआ। तो हम अल्लाह ताला से दुआ करते हैं कि अगर इस हमारे पूरे सबक में कोई हमसे गलती होगी, कोई भूल-चूक हो गई हो, तो अल्लाह ताला हमारी उस खता को माफ़ फ़रमाए। रब्बना ला तुआखिज़ना इन नसीना औ अख़्ताना, रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम। अपनी सेशंस के इख्तिताम पे अगर आपको हमारी ये काविश पसंद आई हो, तो मैं आपको गुज़ारिश करूँगा कि आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ इसको शेयर करें, नोटिफ़िकेशन को ऑन कर लें ताकि हमारी हर नई वीडियो जो है, जो हम अपलोड करें, वो आप तक पहुँचती रहे। इंशाअल्लाह ये एक बहुत बड़ा काम है, हमें इसमें आपकी दुआओं की भी ज़रूरत है और आपकी मदद की भी ज़रूरत है कि ये जो पैगाम है, अगर हमने लोगों तक पहुँचा दिया, तो यकीनन हम ये कह सकते हैं कि मुसलमान जो हैं, वो दोबारा से अपनी वो खोई हुई हैसियत जो है, वो हासिल कर लेंगे। जिस तरह से मुसलमानों ने 1000 साल पूरी दुनिया के ऊपर हुकूमत की और
آج جو حالت ہے مسلمانوں کی، اس کی سب سے بڑی وجہ یہ ہے کہ لوگ جو ہیں وہ اپنی اللہ کی اس کتاب سے وہ اس کتاب سے وہ فائدہ ہی نہیں حاصل کر رہے جو اس کتاب سے فائدہ حاصل کرنا چاہتے ہیں۔ کتاب ہدایت کے لیے آئی تھی۔ آج بدقسمتی یہ ہے کہ اللہ کی کتاب کے ساتھ ہم صرف کیا کر رہے ہیں، ہم کسی کو مرنے والے کی تکلیف کو آسان کر رہے ہیں، بیمار کو شفا دے رہے ہیں، کوئی بیٹی گھر سے رخصت ہو رہی ہے تو اس کو اس کے نیچے سے گزار رہے ہیں۔ اس کے علاوہ ہم کوئی ایصال ثواب کے لیے اس کو پڑھ رہا ہے، کہیں پر کوئی اس کو برکت کے لیے پڑھ رہا ہے، لیکن ہدایت کے لیے بہت ہی کم جو ہے وہ تعداد ہے۔ میں ایک کالج میں پروفیسر رہا ہوں، میں اپنے اسٹوڈنٹس سے جب بھی پوچھتا تھا کہ آپ میں سے کتنے لوگوں نے قرآن پاک کو پڑھا ہے، تقریباً سب کا ہاتھ کھڑا ہو جاتا تھا۔ لیکن جب میں یہ پوچھتا تھا کہ کتنے لوگ ایسے ہیں جنہوں نے سمجھ کر قرآن پاک کو پڑھا ہے، تو شاید کوئی ایک کا یا دو کا ہاتھ جو ہے وہ واپس رہ جاتا تھا۔ خیر یہ بات تو میں آج سے آپ کو تقریباً 20-25 سال پہلے کی بتا رہا ہوں، لیکن آج کے دور میں جس دور میں آپ موجود ہیں الحمدللہ، لوگوں کو یہ شعور جو ہے وہ آنا شروع ہو گیا، خاص طور پہ سوشل میڈیا کی مدد سے لوگ جو ہے وہ دین کے بہت قریب ہوتے جا رہے ہیں، کیونکہ یہ دین جو ہے وہ ان تک آسانی سے پہنچ رہا ہے۔ تو میں اجازت چاہتا ہوں، آج آپ کا بہت بہت شکریہ۔ اللہ حافظ، انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں آپ سے ملاقات ہوتی ہے۔